سنائیے بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابواب لفیفہ ثلاثی مجرد باب اول لفیف مفروق اسباب ضربہ جون الوقایت و حفاظت گردن وقا یقی وقایتن فرما واکن و بکی یوکا وقایتن فضا کا موقی لم یقی لم یوکا لا یقی لا یوکا لن یقی لن یوکا الامر من قیل توکا لیقی لیوکا و نہین و لا تقی لا توکا لا یقی لا یوکا و ظرف منہ موکن والجم مواکن والآلت منہ میقن میقاتن میقاؤن والجم مواکن و مواقی و افل تفضیل المذکر منہ اوکا والجم مواکن والمنس منہ وقیا وقایتن مقن باب دوان لفیف مکرون از باب ضربا چون طویو پیجیدن طوا یطوی طویین فرما طاوین و طویی یطوا طویین فداک مطویین نم یطوی لن یطوی لا یطوی لا یطوی لن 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 یطوی و الظرف منه مطون والجم مطاوین والآلت منه مطوان مطوات مطواؤن والجم مطاوین و مطاوی و فل تفضیل المذکر منه اطوا والجم مطاوین والمنس منه طویا طویات طوان ابواب سلسی مزید فی از لفی باب اول لفیف مفروق از باب افعال جوالی اصحاء و وصیت کردن اوسا یوسی عیسا ان فہو موسن و اوسے یوسا عیسا ان فضا کا موسن لم یوسی لم یوسلا یوسی لا یوسا لن یوسی لن یوسا الامر منہ اوسل تو سل یوسل یوسا و نہین لا تو سلا تو سلا یوسی لا یوسا و ظرف منہ موسن موسا یان باب دو لفیف مکرون از باب تفعیل جو تسویت برابر کردن سوا یوسوی تسویتن فہو مصوین و سوی یوسوا تسویتن فضا کا مصوی لم یوسوی لم یوسوا لا یوسوی لا یوسوا لن یوسوی لن یوسوا الامر منہ سوی لتو سوا یوسوی لیوسوا و نہین لا تو سوی لا تو سوا لا یوسوی لا یوسوا و ظرف منہ مصون مصوا یان باب سو لفیف مکرون از باب مفاعل چوال مساوات برابر کردن ساوا یساوی مساوات فهو مساو مسوی یساوا مساوات فذا کا مساو لم یساوی لم یساوا لا یساوی لا یساوا لا یساوی لا یساوا الامر من مساوی لتساوی لیساوی لیساوا و نہین لا تساوی لا تساوا لا یساوی لا یساوا و ظرف من مساو مساو یعنی باب چہارم لفیف مفروق از باب تفاعل جو تولی ولایت قبول کردن و والی شدن تولا یتولا تولیا فهو متولی و تولی یتولا تولیا فذا کا متولا لم یتولا لم یتولا لا یتولا لا یتولا لا یتولا لا یتولا الامر من تولا لتتولا لیتولا لیتولا و نہین لا تتولا لا تتولا لا یتولا لا یتولا و ظرف من متولا متولا یعنی باب پنجم لفیف مفروق از باب تفاعل جو توالی مسلسل کار کردن توالا یتوالا توالیا فهو متوالی و تولی یتوالا توالیا فذا کا متوالا لم یتوالا لم یتوالا لا یتوالا لا یتوالا لن یتوالا لن یتوالا الامر منه توالا لتتوالا لیتوالا لیتوالا و نهین لا تتوالا لا تتوالا لا یتوالا لا یتوالا و ظرف منه متوالا متوالا یعنی باب ششم لفیف مفروق از باب افتعال جو اتقاء ترسیدن اتقا یتقی اتقاء فهو متقن و تقی یتقا اتقاء فذا کا متقن لم یتقی لم یتقا لا یتقی لا یتقا لن یتقی لن یتقا الامر منه اتقی لتتقا لیتقی لیتقا و نهین لا تتقی لا تتقا لا یتقی لا یتقا و ظرف منه متقن متقا یعنی باب هفتم لفیف مفروق از باب استفعال جو الاستیلاء غالب شدن استولى يستولي استيلاء فهو مستول وصول يستولى استيلاء فذاك مستولا لم يستولي لم يستولى لا يستولي لا يستولى لن يستولي لن يستولى الامر منه استولي لتستولى يستولي يستولي ليستولى والنهي عنه لا تستولي لا تستولى لا يستولي لا يستولى والظرف منه مستولا مستولى يعني ابواب مضاعف ثلاثی مجرد باب اول مضاعف اسباب ضربہ چون الفرار گریختن فر یفر فرارا فهو فار وفر یفر فرارا فذاك مفرور لم یفر لم یفر لم یفر لم یفر لم یفر لم یفر لا یفر لا یفر لن یفر لن یفر الامر منه فر فر افر لتفر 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 لیفر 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 و نهی عنه لا تفر لا تفر لا تفر لا تفر لا تفر لا تفر لا یفر لا یفر لا یفر لا یفر لا یفر لا یفر و الظرف منه مفر والجم مفار والآلة منه مفر مفرة مفرار والجم مفار ومفارير وافعل تفضیل المذکر من افار والجم افار والمنس من فر فر یات فرر باب دو مضاعف اسباب نصر چون المد زیادہ کردن مد یمد مدن فهو ماد ومد یمد مد فذا کا ممدود لم یمد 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 لا یمد لا یمد لا یمد لا یمد الامر منه مد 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 امد لتمد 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 لیمد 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 و نهی عنه لا تمد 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 لا یمد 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 و ظرف منه ممد والجم ممد والآلة منه ممد ممد ممداد والجم مماد ومماديد وفل تفضيل المذكر من مماد والجم مماد والمنس من مدة مدايات مدد ابواب مضاعف ثلاثي مزيد في باب اول مضاعف اسباب افعال جو الامداد مدد كردن امد يمد امدادا فهو ممد ومد يمد امدادا فذاك ممد لم يمد لم يمد لم يمد لم يمد لم يمد لم يمد لا يمد لا يمد لا يمد لا يمد الامر منه امد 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 لتمد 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 ليمد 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 والنهي عنه لا تمد لا تمد لا تمد لا تمد لا تمد لا تمد لا يمد لا يمد لا يمد لا يمد لا يمد لا يمد
وظرف منه ممد ممدان باب دوم مزاحم فاسباب تفعيل جو التكرير مكرر كردن كرر يكرر تكريرا فهو مكرر مكرر يكرر تكريرا فذاك مكرر لم يكرر لم يكرر لا يكرر لا يكرر لن يكرر لن يكرر الامر منه كرر لتكرر ليكرر ليكرر والنهي لا تكرر لا تكرر لا يكرر لا يكرر والظرف منه مكرر مكرران باب سوم مزاحم فاسباب مفاعله والممادة بيك ديگر مدد كردن ماد يماد ممادة فهو ممادة ومود يماد ممادة فذاك ممادة لم يماد لم يماد لم يمادد لم يماد لم يماد لم يماد لا يماد لا يماد لا يماد لا يماد الأمر منه مادة مادي مادد لتماد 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 ليماد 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 والنهي لا تماد لا تماد لا تماد لا تماد لا تماد لا تماد لا يماد لا يماد لا يماد لا يماد لا يماد لا يماد وظرف منه مماد ممادان باب جهر مزاحف باب التفاعل جوا تكرر مكرر شدن تكرر يتكرر تكررا فهو متكرر وتكرر يتكرر تكررا فذاك متكرر لن يتكرر لن يتكرر لا يتكرر لا يتكرر لن يتكرر لن يتكرر الامر منه تكرر لتتكرر ليتكرر ليتكرر والنهي لا تتكرر لا تتكرر لا يتكرر لا يتكرر والظرف منه متكرر متكرران باب پنجم مزاحف باب افتعال چون الامتداد دراز شدن امتد يمتد امتدادا فهو ممتد وممتد يمتد امتدادا فذاك ممتد لم يمتد لم يمتد لم يمتد لم يمتد لم يمتد لم يمتد لا يمتد لا يمتد لا يمتد لا يمتد الامر منه امتد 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 لتمتد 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 ليمتد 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 والنهي لا تمتد لا تمتد لا تمتد لا تمتد لا تمتد لا تمتد لا يمتد لا يمتد لا يمتد لا يمتد لا يمتد لا يمتد والظرف منه ممتد ممتدان باب ششم مزاحف باب انفعال جوان انسداد سوال انسداد بن شدن انسد ينسد انسدادا فهو منسد منسد ينسد انسدادا فذاك منسد لم ينسد لم ينسد لم ينسد لم ينسد لم ينسد لم ينسد لا ينسد لا ينسد لا ينسد لا ينسد الامر منه انسد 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 لتنسد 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 لينسد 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 والنهي لا تنسد لا تنسد لا تنسد لا تنسد لا تنسد لا تنسد لا ينسد لا ينسد لا ينسد لا ينسد لا ينسد لا ينسد والظرف منه منسد منسدان باب هبط مزاحف باب استفعال جمل استقرار ثابت شدن استقر يستقر استقرارا فهو مستقر مستقر يستقر استقرارا فذاك مستقر لم يستقر لم يستقر لم يستقر لم يستقر لم يستقر لم يستقر لا يستقر لا يستقر لا يستقر لا يستقر الامر منه استقر استقر استقرر لتستقر لتستقر لتستقرر ليستقر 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 ليستقرر والنهي عنه لا تستقر لا تستقر لا تستقرر لا تستقر لا تستقر لا تستقرر لا يستقر لا يستقر لا يستقرر لا يستقر لا يستقر لا يستقرر والظرف من مستقر مستقران استقر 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 استقرن تستقرن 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 استقرن استقر لم يستقر لم يستقر لم يستقر لم يستقر لم تستقر لم تستقر لم يستقر لم تستقر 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 لم يستقر لم يستقر لم يستقر لم يستقر لم تستقر لم تستقر لم يستقر لم تستقر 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 لن يستقر لن يستقر لن يستقر لن يستقر لن تستقر لن تستقر لن يستقر لن تستقر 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 لن يستقر لن يستقر لن يستقر لن يستقر لن تستقر لن تستقر لن يستقر لن تستقر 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 استقر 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 لتستقر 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 ليستقر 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 لتستقر لتستقر ليستقر ليستقر لنستقر ليستقر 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 لتستقر لتستقر ليستقر لنستقر لنستقر لا تستقر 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 لا يستقر لا يستقر لا يستقر لا يستقر لا تستقر لا تستقر لا يستقر لا أستقر لا نستقر لا يستقر لا يستقر لا يستقر لا يستقر لا تستقر لا تستقر لا يستقر لا أستقر لا نستقر شاباش بھائی شاباش اگلا باب لکھیے بھائی جی مضاف کے ابواب بھی ختم ہوئے آج محموس کے ابواب شروع ہوں گے بھائی
یہ ہفت اقسام میں سے آخری قسم ہے، باقی تمام مکمل ہو گئی. اوپر لکھ لیجئے ابواب محموس ثلاثی مجرد، ابواب محموس ثلاثی مجرد. باب اول محموز الفا، باب اول محموز الفا، اسباب نصرہ، اسباب نصرہ. چون الامر حکم کردن، حکم کردن. امارا یامرو، یامرو بھائی یاد رکھیے بھائی، حمزہ کے قوانین آپ کو آنے چاہیے. عربی میں سب سے مشکل لکھنا حمزہ کا ہے بھائی، حمزہ لکھنا سب سے مشکل ہے. یاد رکھیے حمزہ جب کسی بھی لفظ کے شروع میں آئے تو اس کو الف کی صورت میں لکھتے ہیں، جیسے امارا شروع میں حمزہ آیا تو الف کی صورت میں لکھتے ہیں، اوپر ایک چھوٹی سی حمزہ ڈال دیں. اگر حمزہ درمیان میں آئے تو پھر اس صورت کے اندر حمزہ پر جو حرکت ہو اس کے مطابق لکھتے ہیں. اگر حمزہ پر فتحہ ہو تو اس کو الف کی صورت میں لکھیں گے، اوپر حمزہ ڈال دیں گے. اگر حمزہ پر کسرہ ہو تو جیسے یا درمیان میں لکھتے ہیں نا، دندانہ ڈال کر، دندانہ ڈال کر اوپر حمزہ ڈالیں گے. اور اگر حمزہ درمیان میں ہو اور اس پر پیش ہو ضمہ ہو تو پھر واو کی صورت میں لکھتے ہیں اور اس پر حمزہ ڈال دیتے ہیں واو کے اوپر بھائی. اور اگر آخر میں ہو حمزہ، چلو آخر کی بات پھر بتلا دوں گا آگے جس باب میں آئے گا، بس اتنا یاد رکھیں، شروع میں آئے تو الف کی صورت میں، درمیان میں آئے تو حمزہ پر جو حرکت ہو اس کے مطابق اس کو لکھیں گے بھائی. اور اگر حمزہ ساکن ہے درمیان میں، پھر بھی ماقبل کی حرکت کے مطابق لکھیں گے. ماقبل میں فتحہ ہے تو اس کو کس کی صورت میں لکھو؟ الف. ماقبل میں کسرہ ہے تو کس کی صورت میں لکھو؟ یا کی صورت میں. ماقبل میں ضمہ ہے تو اسے واو کی صورت میں بھائی. تو اب دیکھو ہمارا یامرو، یامرو کس طرح لکھیں گے؟ یا مورو کی طرح لکھیں گے اور الف پر پھر حمزہ ڈالیں بھائی. یا امورو، امارا یا امورو امرن، امارا یا امورو امرن فہو آمیرن، آمیرن الف پر مد آ جائے گی بھائی، فہو آمیرن. و امیرا، و امیرا یو امرو، یو مرو کیسے لکھیں گے بھائی؟ یو مرو کی طرح لکھیں گے اور واو پر حمزہ ڈالیں گے. یو مرو و امیرا یو مرو امرن، امرن فذا کا مامورن، فذا کا مامورن الف کی صورت میں حمزہ ہوگی. لم یامر، لم یؤمر، لم یامر الف کے ساتھ، لم یؤمر واو کے ساتھ، واو کی صورت میں. لا یامر، لا یؤمر، لا یامر، لا یؤمر. لن یامر، لن یامر، لن یؤمر، لن یؤمر. الامر منه، الامر منه. مر، مر. لتؤمر، لتؤمر حمزہ واو کی صورت میں. لیامر، لیؤمر، لیامر اس میں حمزہ الف کی صورت میں، لیؤمر اس میں حمزہ واو کی صورت میں، لیؤمر. والنہی عنہ، والنہی عنہ. لا تأمر حمزہ الف کی صورت میں، لا تأمر. لا تؤمر حمزہ واو کی صورت میں، لا تؤمر.
لا یأمر لا یؤمر لا یأمر لا یؤمر والظرف منه والظرف منه مأمر والجمع مآمر مأمر والجمع مآمر مآمر الف کے اوپر ہی بھائی مد آ جائے گا والجمع مآمر لکھ لیا بھائی والآلۃ منه والآلۃ منه مئمر یہاں کیسے لکھو گے حمزہ میم کے ساتھ دندانہ ڈال کر پھر میم ساتھ ملا دو گے دندانے کے اوپر پھر حمزہ دی ڈال دینا یعنی یا کی صورت میں لکھا ہے اس کو مئمرن مئمرتن مئمارن مئمرن مئمرتن مئمارن والجمع مآمر ومآمیر حمزہ کو الف کی صورت میں لکھو اور اوپر مد ڈال دو والجمع مآمر ومآمیر مآمر ومآمیر وافعل التفضیل المذکر منه وافعل التفضیل المذکر منه آمر الف کے اوپر مد آمر والجمع اوامر والجمع اوامر والمؤنث منه والمؤنث منه امرا امرا یا آخر میں ڈالنی ہے اور را پر کھڑی زبر ڈالیں امرا شروع میں حمزہ الف کی صورت میں آتا ہے بھائی امرا امریات عمر امریات عمر لکھ لیا بھائی اچھا گردان مکمل ہوئی بھائی آگے قوانین کچھ لکھی بھائی قانون نمبر ایک قانون نمبر ایک حمزہ ساکنہ کو ماقبل کی حرکت کے موافق ماقبل کی حرکت کے موافق حرف علت سے بدلنا جائز ہے حرف علت سے بدلنا جائز ہے یعنی اگر ماقبل فتحہ ہو یعنی اگر ماقبل فتحہ ہو تو حمزہ ساکنہ کو الف کرنا جائز ہے تو حمزہ ساکنہ کو الف کرنا جائز ہے اگر ماقبل ضمہ ہو اگر ماقبل ضمہ ہو تو حمزہ ساکنہ کو واو کرنا تو حمزہ ساکنہ کو واو کرنا اور اگر ماقبل کسرہ ہو اور اگر ماقبل کسرہ ہو تو حمزہ ساکنہ کو یا کرنا جائز ہے تو حمزہ ساکنہ کو یا کرنا جائز ہے چنانچہ یأمرو کو یامرو چنانچہ یأمرو کو یامرو یؤمنو کو یومنو یؤمنو یؤمنو میں بھی حمزہ واو کی صورت میں لکھیں گے یؤمنو کو یومنو
اور لم یجی، لم یجی کیسے لکھیں گے بھائی؟ لم یجی کس طرح لکھیں گے؟ اور یا پر حمزہ ڈال دیں گے، یہ دراصل حمزہ ہے جو بصورت یا ہے بھائی، لم یجی لکھو اوپر حمزہ ڈالو، اور لم یجی کو لم یجی پڑھنا جائز ہے، اور لم یجی کو لم یجی پڑھنا جائز ہے. لکھ لیا بھائی؟ قانون نمبر دو، قانون نمبر دو، اگر حمزہ ساکنہ سے ماقبل بھی حمزہ ہو، اگر حمزہ ساکنہ سے ماقبل بھی حمزہ ہو تو حمزہ ساکنہ کو، تو حمزہ ساکنہ کو ماقبل حمزہ کی حرکت کے موافق، ماقبل حمزہ کی حرکت کے موافق حرف علت سے بدلنا واجب ہے، حرف علت سے بدلنا واجب ہے. لہذا امانا دونوں الف کی صورت میں حمزہ لکھیں بھائی، دو الف لکھیں، دونوں پر حمزہ ڈالیں، امانا. لہذا امانا کو آمانا، اب ایک الف اور اوپر مت ڈال دیں، کو آمانا، اور اؤمینا، اور اؤمینا، اور اؤمینا کو اؤمینا پڑھنا، اؤمینا پڑھنا واجب ہے، پڑھنا واجب ہے. لکھ لیا بھائی؟ قانون جی آگے لکھیے، فائدہ، فائدہ. اس باب کا امر، اس باب کا امر مر، مر خلاف القیاس ہے، خلاف القیاس ہے. یہاں قانون کے مطابق، یہاں قانون کے مطابق او مر پڑھنا بھی جائز ہے، او مر پڑھنا بھی جائز ہے، اور خلاف القیاس حمزہ کو حذف کر کے، اور خلاف القیاس حمزہ کو حذف کر کے مر پڑھنا بھی جائز ہے، مر پڑھنا بھی جائز ہے. لکھ لیا بھائی؟ بس بھائی قوانین مکمل ہوئے. بھائی پہلا قانون سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھو ایک حمزہ ہے درمیان عبارت میں آتا ہے، ساکن ہے، تو ماقبل کی حرکت کے موافق حرف علت سے بدلنا جائز ہے، واجب نہیں بلکہ کیا ہے؟ جائز ہے، بدلیں یا نہ بدلیں. چنانچہ یا امورو، حمزہ دیکھو ساکن ہے اور ماقبل میں کیا ہے؟ فتحہ، تو اس کو ماقبل کی حرکت کے موافق حرف علت سے بدلنا جائز. تو وہ جی، تو کیا موافق ہے؟ زبر کے ساتھ کیا موافق ہے؟ الف. تو یا امورو پڑھ سکتے ہیں، یؤمنو کو یؤمنو، اور لم یجئ کو لم یجی. سمجھ میں آیا؟ جی یہ جائز ہے، یہ تخفیف کہلاتا ہے. میں نے بتلایا تھا حمزہ میں جو بھی تبدیلی کی جائے وہ تخفیف کہلاتی ہے. اچھا یہ تو تھا جوازی قانون. قانون نمبر دو وجوبی ہے بھائی، اگر حمزہ ساکنہ سے ماقبل حمزہ ہو تو اب اس کو اس ماقبل کی حمزہ کی حرکت کے موافق حرف علت سے بدلنا واجب ہے.
لہذا امانا کو امانا پڑھنا نہیں جائز بھائی، بلکہ کیا پڑھنا ضروری ہے؟ امانا پڑھنا واجب ہے، اور امینا کو اومینا پڑھنا واجب ہے بھائی. پچھلا قانون جوازی تھا، یہ وجوبی ہے. تیسری بات جو فائدہ لکھوایا کہ اس باب کا امر آپ نے پڑھا مر بھائی، مر یہ خلاف القیاس ہے بھائی، ضابطے کے مطابق عمر بھی پڑھ سکتے ہیں اور اسی طرح مر بھی پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح کل اکلا یا کل سے آتا ہے کل عربی میں بھائی، کھاؤ امر ہے، تو کل بھی اسی طرح خلاف القیاس ہے. اسی طرح خز بھائی، خز یہ بھی عربی میں استعمال ہوتا ہے بھائی، یہ خلاف القیاس ہیں یہ سب بھائی. بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.